أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں اس وقت وادی السلام قبرستان میں موجود ہوں یہ وہ دنیا کا واحد قبرستان ہے جہاں ہزاروں سال سے دفن کا سلسلہ آج بھی موجود ہے یہاں جنازے لائے جاتے ہیں اور لگ بھگ ہر منٹ یا ہر پانچ منٹ یا ہر دس منٹ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں ایک نہ ایک جنازہ ضرور دفن ہوتا ہے ہزاروں سال سے لے کر آج تک یہاں پر دفن کا سلسلہ نہیں رکا اور ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے کہ جب ہم مر جائیں گے ہم کو کہیں بھی دفن کیا جائے لیکن ہماری روح کو یہیں وادی السلام قبرستان میں لایا جائے گا آپ دیکھ سکتے ہیں قبروں کا نظارہ کہ یہاں پر قبروں کو کتنی خوبصورت شکلیں دی گئی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کچھ قبریں کمرے نما بھی ہیں لیکن قبریں بہت خوبصورت ہیں اور بہت خوبصورت قبرستان دھوپ ہونے کی وجہ سے لوگ کم ہیں لیکن شاید بہت سکون ہے یہاں لوگ بہت سکون کے ساتھ سوئے ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ یہاں جب کوئی آتا ہے تو اپنی قبر کا نشان خود بناتا ہے دیکھتا ہوں میں بھی کسی جگہ اپنی قبر کا نشان بنا دوں گا اور کوئی اگر مجھ سے اپنی قبر کا نشان بنوانا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی میں قبر کا نشان بنا دوں گا آج عید غدیر کا دن ہے اور میں بہت خوش ہوں مولا کائنات امیر المومنین کی ولایت کا دن ہے رسول اکرم نے آج ان کو ولی بنایا پوری کائنات کے سامنے چلتے چلتے تھک چکا ہوں مگر ہمت نہیں آ رہا ہوں دیکھیں آپ قبرستان کو دیکھیں ہزاروں لاکھوں شہدا دفن ہیں کہ جنہوں نے راہ خدا میں اپنی جانیں نچھوڑی ایک ہم ہیں پتہ نہیں کیسی زندگی بسر کر رہے ہیں دنیاوی رسومات میں ہم اتنے الجھ چکے ہیں کہ ہم اس سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں پتہ نہیں ہم کون سے دین کو فالو کر رہے ہیں یہاں آنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ دین کیا ہے دنیا کچھ بھی نہیں یہ ایک سفر ہے مولا کائنات امیر المومنین نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ دنیا ایک سفر ہے جو کبھی بھی رک سکتا ہے ہمیں یہی مان لینا چاہیے میں بھی اپنی زندگی کے 40 سال پورے کر چکا ہوں پتہ نہیں کہ موت کب اپنی آغوش میں لے لے بس پروردگار سے یہی ہو دعا کرتا ہوں کہ جب بھی موت آئے بار الہ میرے گناہوں کو معاف کرنا میرے پاک پروردگار میرے سارے گناہوں کبیر اور صغیرہ کو معاف کرنا دیکھیں آپ دیکھیں سبھی دوست دیکھیں ساجد بلی میرا دوست عباس بیٹری حضور عالم ڈاکٹر انوش رضوان زیدی فیضان بادشاہ اشل منور عابد اور سکندر بھائی تو پہلے ہی آ چکے ہیں یہاں یہ ویڈیو ہے تو کافی دیر کی ہے لیکن یہ میں نے آپ کے لیے بنائی ہوئی ہے کچھ وقت کا ٹائم نکال کر اس ویڈیو کو ضرور دیکھ لینا سچ میں بس دل میں یہی ایک بات ہے کہ تم ساتھ میں ہوتے تو کتنی خوشی ہوتی راجا جاوید بھائی انجینئر جاوید عباس حضور عالم منور عابد اشل کاشف اور جو بھی ہم میرے دوست ہیں میرے ساتھ ہوتے تو مجھے بہت اچھا لگتا میں دعا کرتا ہوں پاک پروردگار سے کہ اللہ ہمیں ایسا دن نصیب کرے کہ ہم یہاں آئیں سب ساتھ میں آئیں اور خبریں اپنی ایک ساتھ بنائیں اور میں یہ بھی دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہمارے گناہوں اور صغیراؤں کو معاف کرے ہم کو نیک توفیق عطا کرے چلیے اب بہت دیر ہو گئی ہے ٹھیک ہے اب کہیں اور کی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کروں گا والسلام خدا حافظ